الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. آج ربیع الاول کی 13 تاریخ ہے اور دسمبر کی 25، ایک عید عیسائیوں کی گزری اور ایک تو اسی عید کے بارے میں کچھ روشنی ڈالوں گا کہ اسلام میں عیدیں کتنی ہیں اور اہل بدعت نے کتنی بنا لی ہیں، ان کے دلائل کیا ہیں، اس کے جوابات کیا ہیں. مختصر زیادہ گہرائی میں نہیں جاؤں گا کیونکہ گل ویلے دی دے پھل موسم دا، یہ بار بار مثال سناتا رہتا ہوں. بات مختصر ہو جامع ہو، دلائل مختصر ہو جامع ہو. اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دین دیا جسے اسلام کہا جاتا ہے، یہ دین عملی زندگی سکھاتا ہے انسان کو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ پوچھا گیا کہ دین کیا ہے، آپ نے فرمایا: الدین هو النصیحة، دین بھلائی کا نام ہے، خیر خواہی کا نام ہے. پوچھا کس کے لیے؟ فرمایا: اللہ کے لیے، اس کے رسول کے لیے اور عام مسلمانوں کے لیے. یعنی اللہ کے بھی حقوق ادا ہوں، اس کے رسول کے بھی حقوق ادا ہوں اور عام مسلمانوں کی بھی حقوق ادا ہوں. اور اگر کبھی کوئی حق تلفی ہو جائے تو اللہ نے پھر توبہ کا دروازہ رکھا ہے. اللہ کے حقوق کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں ہم پہ فرض کی ہیں ہم ان کو پورا کریں. پانچ نمازیں فرض کی ہیں، پانچوں وقت نماز ادا کریں. رمضان کے روزے فرض کیے، روزے رکھیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حق کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق یہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھا جائے. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، صلات بھی پڑھو اور سلام بھی. صلات اور سلام میں فرق یہ ہے کہ سلام کہتے ہیں سلامتی کو، یعنی ہر قسم کے عیب سے، عذاب سے سلامتی، مصیبتوں سے سلامتی. اور درود کا مطلب ہے خصوصی رحمت، عام رحمت سے بھی بڑے درجے کی رحمت. تو ہمیں حکم ہے کہ یہ نبی کے لیے دعا پڑھا کرو، دعا مانگا کرو. اس میں حکمت یہ ہے کہ جب تم نبی کے لیے اللہ سے دعا مانگو گے تو تمہارا یہ عقیدہ درست ہو جائے گا کہ نبی بھی اللہ کی رحمت کے محتاج ہے، اور نبی سے مانگنے کا حرام ہونا یہ تمہارے دماغوں میں، دل دماغ میں اچھی طرح یہ بات پیوست ہو جائے گی، اتر جائے گی کہ جب نبی کے لیے بھی اللہ سے مانگا جاتا ہے تو اپنے لیے نبی سے کہاں ہم مانگ سکتے ہیں. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ درود شریف دعا ہے جو کس سے کی جاتی ہے؟ اللہ سے. کس کے لیے کی جاتی ہے؟ نبی کے لیے کی جاتی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خواہش تھی کہ میری امت میرے لیے اللہ سے دعا مانگا کرے، رحمت کی دعا مانگا کرے. تبھی آپ نے فرمایا جس شخص نے میرے لیے اللہ سے رحمت کی دعا مانگی اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل کرے گا. تو یہ نبی نے کیوں فرمایا؟ تاکہ لوگ اللہ سے دعا مانگیں میرے لیے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھتے تھے کہ میں اللہ کی رحمت کا محتاج ہوں. تو درود شریف پڑھنے سے توحید کا عقیدہ اور مضبوط ہو جاتا ہے، اور مضبوط. تو اللہ کے رسول سے خیر خواہی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے درود پڑھا جائے. اللہ کے رسول کی خیر خواہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کیا جائے.
اللہ کے رسول سے خیرخواہی ہے کہ آپ کی تعریف میں مبالغہ نہ کیا جائے. مبالغے کا مطلب ایسی تعریف کہ اللہ اس کے رسول میں فرق ہی ختم ہو جائے. یہ غلو ہے. ایک صحابی آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے, بہت زیادہ تعریف کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم غضبناک ہوئے اور فرمایا کہ مجھے یوں کہا کرو, عبداللہ و رسولہ, میں اللہ کا بندہ ہوں اور اس کا رسول ہوں. البتہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تعریفیں جو قرآن مجید نے کی ہیں, جس کے آپ اہل ہیں, وہ تعریفیں ضرور کرنی چاہیے. لیکن آج کل کے جلسوں میں, نعتوں میں ان تعریفوں کو ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا. وہ صفات جو واقعتاً قرآن و سنت سے ثابت ہیں اور ان میں ہمارے لیے سبق بھی ہے. خیر یہ ایک الگ موضوع ہے. تو اللہ اس کے رسول سے خیرخواہی کا مطلب, اور تیسری چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ کیا ہے, عام مسلمانوں سے خیرخواہی. عام مسلمانوں سے خیرخواہی میں پھر درجات ہیں. سب سے پہلے آپ کے رشتہ دار ہیں, آپ ان کا حق ادا کر رہے ہو کہ نہیں کر رہے, والدین ہیں, رشتہ دار ہیں, پھر پڑوسی ہیں, پھر آپ کے ساتھ دفتروں میں کام کرنے والے, ان کے ساتھ کیسا سلوک ہے, پھر اپنے جن کے آپ ملازم ہیں, کیا ان کو کام آپ پورا کر کے دے رہے ہیں, تنخواہ پوری لیتے ہیں تو کام پورا کر کے دے رہے ہیں ملازمین. یہ ساری چیزیں ہیں ایک جو معاشرے میں رہنا سکھاتی ہیں انسان. یہ ہے اصل دین. پھر ہمیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم پر دو عیدیں بھی دیں, کیونکہ ہر قوم کا ایک تہوار ہوا کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لِکُلِّ قَوْمٍ عِیدٌ, ہر قوم کے لیے ایک عید کا دن ہوتا ہے. وَلَنَا عیدان, اور ہمارے لیے کتنے ہیں, دو. تو دیکھو بھائی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر قوم کے لیے ایک عید, اور ہمارے لیے عیسائیوں کی کرسمس کتنی ہوتی ہے, ایک. یہودیوں کا ایک تہوار, ہندوؤں کا ایک تہوار, مسلمانوں کے دو. اب اس میں تیسرے کی ایڈیشن کی ضرورت نہیں. یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے ہمیں نمازیں کتنی دی گئیں, پانچ. اگر کوئی کہے نمازیں چھ ہیں تو بتاؤ یہ دین میں اضافہ ہو گیا کہ نہیں ہو گیا. اللہ کے نبی پانچ دے کے گئے, آپ نے چھٹی بھی بڑھا دی ہے بھائی. پانچ عیدیں دی ہیں یا چھ دی ہیں, پانچ نمازیں دی ہیں یا چھ, پانچ نمازیں. اب امام صاحب نے اشراق کے وقت بھی جماعت سے نماز شروع کر دی, ایک رکعت میں ہمیں کتنے سجدے دیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, دو سجدے. اب ہم کہیں نہیں نبی نے دو دیے, ہم تیسرا بھی منائیں گے, تو یہ اچھا کام ہوگا, برا کام ہوگا؟ کسی پہ طنز مقصد نہیں ہے. بہت سے لوگ نبی کے عشق اور محبت میں کر رہے ہیں, لیکن یاد رکھو یہ عشق اور محبت خدا کی قسم قیامت کے دن گلے پڑ جائے گا, گلے پڑ جائے گا. یہ عشق اور محبت میں حدود سے تجاوز مت کرو. عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ سے عشق میں تجاوز کیا, جہنم کی آگ کے مستحق ٹھہرے, جہنم کی آگ کے. عیسائی حضرت عیسیٰ سے محبت کرتے ہیں, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. مجھ سے بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ آج کل کے بدعتی نبی سے محبت نہیں کرتے. میں نے کہا کرتے ہیں, یہ غلط ہے, ممکن ہے آپ سے زیادہ کرتے ہوں, مگر یہ محبت قیامت کے دن قبول نہیں ہوگی. محبت کرنے کے آداب ہیں. کیا عیسائی حضرت عیسیٰ سے محبت نہیں کرتے؟ یقیناً کرتے ہیں, مگر یہ محبت مقبول نہیں ہے, کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزوں کو دیکھ کر عیسائی یہ سمجھے کہ حضرت عیسیٰ کے پاس بھی خدائی طاقتیں ہیں. حالانکہ معجزہ اللہ کی طاقت کی دلیل ہوتی ہے, پیغمبر کی طاقت کی دلیل نہیں ہوتی. معجزہ تو اللہ ظاہر کرتے ہیں, ہاتھ پیغمبر کا ہوتا ہے. معجزے میں پیغمبر کے ارادے تصرف کا قطعاً کوئی دخل نہیں ہوتا. جو یہ سمجھتا ہے کہ معجزہ پیغمبر کے ارادے اور پیغمبر نے اپنی قوت سے کیا ہے, وہ اسلام سے خارج ہے, کیونکہ پیغمبروں کو اسباب سے ہٹ کے کچھ بھی کرنے کی طاقت نہیں ہوتی, اور نہ اللہ یہ طاقت پیغمبروں کو دیتے ہیں. اب افسوس اس پر ہوتا ہے لوگ ان باتوں کو بھی اختلافی باتیں کہتے ہیں. بھائی یہ تو کلمے کا حصہ ہے. میں ایک چھوٹا سا واقعہ سناتا ہوں, کئی بار پہلے بھی سنایا ہے, یہ میرے بیان کی تمہید سمجھ لیں آپ جو یہ واقعہ بتا رہا ہوں. لوگ کہتے ہیں نہیں ادھر جاؤ, وہ چینل والوں کے پاس جاؤ, وہ اپنی طرف گھسیٹ رہا ہے, ادھر وائٹ والوں کے پاس آؤ, یہ اپنی طرف گھسیٹ رہے ہیں, یہ کیا ہے مولوی لڑا رہے ہیں آپس میں. میرے بھائی مولوی لوگ لڑا رہے ہیں,
بعض لڑا رہے ہوتے ہیں اور بعض اس لڑائی میں بچاؤ کا کام کر رہے ہوتے ہیں. بعض دفعہ بچاؤ کرنے والے کو بھی پھڈے باز کہہ دیا جاتا ہے. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمہ اللہ تعالی سے کسی نے کہا کہ یہ مولوی لوگ اپنے آپ کو دین کا ٹھیکے دار کیوں سمجھتے ہیں, دین کا ٹھیکے دار کیوں سمجھتے ہیں کہ ہم سے پوچھو, ہم جو کہہ رہے ہیں وہ صحیح ہے. انہوں نے فرمایا ٹھیکے دار نہیں چوکی دار. ٹھیکے دار میں اور چوکی دار میں فرق ہے. ٹھیکے دار وہ ہوتا ہے جس نے ٹھیکہ لیا ہوا اس کی مرضی سے ہوگا, چوکی دار وہ ہوتا ہے کہ ہوگا اللہ کی مرضی سے. لیکن یہ چوکی داری کر رہا ہے کہ غلط چیز کو آنے نہیں دینا اندر. علماء کی دو قسمیں ہوتی ہیں, علماء سو اور علماء حق. علماء سو قرآن میں ان کا بھی ذکر ہے, علماء حق قرآن میں ان کا بھی ذکر ہے. جو علماء کے دو گروپوں کا انکار کر دے تو وہ قرآن کا منکر ہے. ہر دور میں اہل حق بھی رہیں گے اور گمراہ بھی رہیں گے. تو علماء سو کا کام تو ہے دین میں الٹی سیدھی چیزیں داخل کرنا. جیسے کمپنی میں کوئی یا ڈیفنس کا کوئی ادارہ ہے, فوج کا حساس ادارہ ہے, اس میں ہر ایک کو گھسنے کی اجازت نہیں ہوتی. اس میں کچھ ایجنسی کے لوگ ہوتے ہیں, کچھ چوکی دار ہوتے ہیں, وہ کارڈ چیک کرتے ہیں, ہاں بھائی یہ آ سکتا ہے یہ نہیں آ سکتا. کوئی کیسا سوٹ بوٹ پہنچ کے پہن کے, کتنی اچھی کوٹ اور ٹائی, بلکہ فوجی وردی پہن کے پہنچ جائے ڈیفنس کے ایریے میں, چوکی دار جو ہوگا نا وہ دیکھے گا کہ اس کے پاس فوج کا کارڈ ہے یا نہیں. وہ وردی کو نہیں دیکھے گا, وہ اس کی ٹوپی اور اس کے جوتوں کو نہیں دیکھے. وہ کہے گا کہ جتنے بھی دہشت گردی کی کاروائیاں ہوتی ہیں وہ دہشت گرد وہی لباس استعمال کرتے ہیں. لباس نہیں چلے گا, لباس کے ساتھ ساتھ کارڈ بھی ہوگا, انگوٹھا لگایا جائے گا, دیکھا جائے گا یہ انگوٹھا میچ کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا. تو میرے بھائی علماء کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ اسلام کامل دین ہے. الیوم اکملت لکم دینکم, اللہ نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آج کے دن ہم نے اپنا دین مکمل کر دیا. اب اس میں کچھ بھی نہیں اضافہ ہوگا, نہ کمی ہو سکتی ہے نہ اضافہ ہو سکتا ہے. اب اگر کوئی دوسری چیز اس میں آئے گی تو یہ ذمہ داری بھائی کس کی ہے؟ یہ پولیس کی ذمہ داری ہے بھائی, یہ پولیس کی ذمہ داری ہے, یہ حکومت کی ذمہ. حکومت تو بیچاری فارغ ہوتی ہے, اس کو تھوڑی پتا ہوتا ہے علم کا دین کا. حکومت تو خود علماء سے پوچھتی ہے, اور حکومت کی تو ذمہ داری ہے کہ وہ خود علماء سے پوچھ کے چلے. ہر دور میں مسلمان حکمران علماء سے پوچھ کے چلا کرتے تھے. تو علماء دین کے ٹھیکے دار نہ صحیح, چوکی دار تو ہوں گے نا بھائی. تو ہمیں چوکی دار, ہم عالم تو نہیں ہیں لیکن لوگوں نے بنایا ہوا ہے. لوگ کہتے ہیں ہمارے بڑے بڑوں نے بٹھایا ہوا ہے. اندھوں میں کانا راجا, لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں بھائی آپ مفتی ہیں, تو میں کہتا ہوں اندھوں میں کانا راجا والا مفتی ہوں. اپنے آپ کو کسی کو اسی کے منہ سے نہ مفتی کہلوایا کرو, یہ عجیب سا لفظ لگتا ہے. کسی سے آپ پوچھ رہے ہیں آپ نیک ہیں تو وہ کہے گا کہ میں نیک ہوں, اور اگر وہ کہہ دے میں نیک نہیں ہوں تو ساری دنیا میں ڈھنڈو, وہ خود کہہ رہے تھے میں نیک نہیں ہوں. تو یہ احمقانہ قسم کے سوالات ہوتے ہیں, فون کر کے پوچھنا کہ آپ مفتی ہیں, آپ بزرگ ہیں, یہ بیوقوفانہ سوال ہوتے ہیں. آپ کو اگر اطمینان ہے کہ یہ مفتی ہیں تو پوچھ لو, نہیں ہے تو پھر کسی اور سے پوچھ لو. بھائی ہم سے ہی کیوں پوچھوا رہے ہو؟ اگر آپ کو پتا ہے کہ یہ مفتی ہیں, آپ نے تحقیق کر لی ہے, تو آپ پھر ان سے نہ پوچھیں. پھر آپ کہیں بھائی آپ اگر کہیں بھی نہ کہ مفتی نہیں ہے تو ہمارے لیے آپ ہی مفتی ہیں, آپ بتائیں ہمیں. اگر کسی بزرگ سے پوچھا کہ آپ نیک ہیں بزرگ ہیں, وہ جواب میں کہہ دیں کہ ہاں میں بزرگ ہوں, تو یہ کیسے بزرگ ہیں کہ جو اپنے آپ کو خود بزرگ کہہ رہے ہیں؟ اور اگر وہ کہہ دیں کہ میں بزرگ نہیں ہوں تو آپ کہیں گے یہ تو خود ہی کہہ رہے ہیں میں نہیں ہوں. تو اس کا طریقہ کیا ہے؟ لوگوں سے پوچھیں کہ یہ بزرگ ہیں یا نہیں ہیں, تحقیق کریں. اگر ثابت ہو جائے تو وہ 100 دفعہ اپنے آپ کو کہیں کہ میں بزرگ نہیں ہوں, آپ کہیں کہ آپ کی تواضع ہے, ذرہ نوازی ہے, آپ ہیں. یہ کچھ اصول اور آداب ہوتے ہیں. تو علماء کی ذمہ داری میرے بھائی کیا ہے؟ چوکی داری کرنا, کوئی غلط چیز اندر گھسنے نہ دینا. تو یہ ذمہ داری علماء قیامت تک ادا کرتے رہیں گے. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں میرے بھائی کہ مسلمانوں کو اللہ نے عیدیں کتنی دی ہیں؟ صحیح حدیث ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لِكُلِّ قَوْمٍ عِيدٌ وَلَنَا عِيدَان, ہر قوم کے لیے ایک عید کا دن ہوتا ہے اور ہمارے لیے دو عید. یہ بڑی عیدوں کی بات ہو رہی ہے. ایک چھوٹی عید ہوتی ہے جو ہر ہفتے گھوم کے آتی ہے, وہ چھوٹی عید کون سی ہے؟ جمعہ کا دن, وہ چھوٹی عید ہے.
اس کو بھی حدیث میں عید کا دن قرار دیا گیا جمعے کے دن کو، لیکن بڑی نہیں ہے یہ، چھوٹی ہے یہ، کیونکہ بار بار گھوم کے آ رہی ہے. یہ چھوٹی عیدیں بھی اللہ نے ہر قوم کو عطا کی ہیں، ہر قوم، جتنی آسمانی کتابوں والی قومیں ہیں. سب سے پہلے قوم تھی یہودی، اسے جو چھوٹی عید ملی وہ کون سی بتاؤ بھائی؟ منہ سے بولیں گے تو بات آگے چلے گی، یہ ڈیجیٹل سسٹم کے تحت بیان نہیں ہو رہا، منہ سے بولیں تاکہ سبق یاد. یہودیوں کو کون سی ملی؟ ہفتے کا دن. آج بھی یہودی ہفتے کو چھٹی مناتے ہیں، ورلڈ ٹریڈ سینٹر جب تباہ ہوا ہے نا تو ہفتے کا دن تھا، کوئی بھی یہودی اس میں نہیں تھا. اس سے بھی بعض لوگ کہتے ہیں کہ کچھ چکر ہے، ہفتے کا دن کیوں رکھا گیا؟ اور یہودیوں کے بعد کون سی قوم آئی؟ عیسائی قوم آئی. یہودیوں کے بعد اتنا تو پتا ہے نا، عیسائی. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم تھی یہودی. پھر اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تقریباً 700 سال پہلے بھیجا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والے عیسائی کہلاتے ہیں. ہفتے کے بعد کون سا دن آتا ہے؟ اتوار. تو عیسائیوں کو کون سا دن ملا؟ اتوار کا دن. یہ دن ریپیٹ ہوتا ہے. اس کے بعد ہم آئے تو ہمارا کون سا ہونا چاہیے تھا بھائی اس ترتیب کے لحاظ سے؟ ہے بھائی پیر کا دن. لیکن پیر کا دن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم ولادت ہے. آئی بات سمجھ میں؟ تو یوم ولادت کا تقاضا بھی تھا کہ ہمیں پیر کا دن ملتا، اور اس ترتیب کا تقاضا بھی تھا کہ ہمیں پیر کا دن ملتا. اس کے باوجود اللہ نے ترتیب الٹ دی، ریورس گیئر ہو گیا بالکل. پیر کے بجائے ہم کہاں چلے گئے؟ پیچھے چلے گئے جمعے کے دن. شاید اس میں یہ حکمت تھی کہ نبی کا یوم ولادت کو عید نہ سمجھو. آئی بات سمجھ میں؟ لوگ یہ کہہ سکتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش چونکہ پیر کے دن ہوئی ہے اس لیے ہمارا جمعہ پیر کے دن ہوا کرے گا. منع کر دیا، اسلام کسی کے دن منانے کی اجازت نہیں دیتا. یوم ولادت منانا یہ سالگرہ ہے. دیکھو میں، اچھا یہ پہلے ایک بات مکمل کر لوں پھر آگے چلتا ہوں. دوسری بات یہ کہ آپ، بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیر کا دن منایا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن روزہ رکھتے تھے. یہ دلیل بھی دیتے ہیں بعض لوگ. صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتے تھے. پیر کا روزہ رکھتے تھے تو پوچھا گیا، فرمایا یہ میری ولادت کا دن ہے اس لیے روزہ رکھتا ہوں. تو بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ دیکھو نبی نے اپنے ولادت کا دن منا لیا نا. آ رہی ہے مولوی صاحب کی بات؟ 10-15 منٹ تک تو سب کی سمجھ میں آتی ہے، اس کے بعد سب آہستہ آہستہ سونا، سگنل غائب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو سگنل ذرا پوری توجہ کے ساتھ بحال رکھیں اپنے. وہ کہتے ہیں، بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ پیر کا دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منایا ہے تبھی تو روزہ رکھا، یہ منانا ہی تو ہے. اس کا جواب سنیں، کسی بھی دن کو سیلیبریٹ کرنا یا منانا روزہ رکھ کے نہیں ہوتا. سیلیبریٹ کرنا یا منانا یہ ہمیشہ کھانے پینے سے ہوتا ہے. آج تک دنیا کی کوئی ایسی قوم نہیں گزری جو روزہ رکھ کے خوشی منا رہی ہو. نہ مسلمانوں میں ایسا ہوتا ہے، نہ یہودیوں میں. کسی بھی خوشی کے موقع پر، دیکھو بھائی آپ کے بیٹے کی ولادت ہوئی، خوشی ہے نا، روزہ رکھتے ہو یا بکرے کاٹتے ہو؟ کھاتے پیتے ہو یا کھاتے بھی ہو کھلاتے بھی ہو؟ اور حدیث میں ہے بکرے کاٹو، دمبے کاٹو، گائے کاٹو، عقیقہ کرو، خوشی کا موقع ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں اس میں؟ اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، مبارکباد، بھائی مبارک ہو آپ کے بیٹا پیدا ہوا، لڑکی پیدا ہوئی ہے، ایک بکرا ایک دمبا. یہ بتانے کے لیے کہ لڑکی بھی خوشی کی چیز ہے. ٹھیک ہے لڑکے میں زیادہ ہوتی ہے لیکن لڑکی میں بھی خوشی ہونی چاہیے. لڑکی منحوس نہیں ہے، رو نہیں اس پہ، خوشی ہے تبھی تو ایک دمبے کا حکم ہے. یہ بتانے کے لیے، ٹھیک ہے بیٹا ہوتا تو دگنی خوشی ہوتی لیکن بیٹی سے بھی خوشی ہونی چاہیے. لوگوں کو کھلاؤ کھانا. آج کل کیونکہ ہندو زیادہ معاشرہ ہے نا ہمارا، ہندوؤں میں بہت رہے ہیں تو اس لیے سارے کام ہندوؤں والے کر رہے ہیں، رو رہے ہوتے ہیں اوپر سے. تو اللہ تعالیٰ جب کوئی قوم اللہ کی کسی نعمت پہ ناقدری کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی ریشو بڑھا دیتے ہیں. آج کل کیا ہو رہا ہے کہ لوگ نسل کو روک رہے ہیں
کہ ہم سے بچے پلتے نہیں ہیں, اس کا نتیجہ نکلا اللہ بیٹیاں دینا شروع کرتے ہیں دھڑا دھڑا, بیٹے کی لالچ میں بیٹیاں پیدا کرو, ٹھیک ہے نا. تو یہ اللہ کی طرف سے عذاب آتا ہے. اس لیے لڑکیوں کا گروتھ ریشو بہت بڑھ گیا ہے. اگر معاملہ اللہ پہ چھوڑ دو, جتنی اللہ نے دینی ہے, جتنے بیٹے دے جتنی بیٹیاں دے, میں اس کی تقدیر پہ راضی ہوں, وہ کھلانے والا پالنے والا وہ ہے, تو گروتھ ریشو خود بہت اعتدال پہ قائم ہو جائے گا. تو بچہ پیدا ہوتا ہے, ہم کیا کرتے ہیں بھائی, مٹھائی کی باتیں ہوتی ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ آپ قحط کی باتیں شروع کر دیں. شادی ہوتی ہے, ولیمہ ہوتا ہے, تو اس میں کیا ہے, روزہ رکھتے ہیں. اے بھائی, کوئی آپ سے کہے میری شادی ہوئی ہے, آپ فوراً مٹھائی کی بات کرتے ہو کہ نہیں کرتے؟ بھائی ہاں ہوں کرو گے تو بات کروں گا, مجھے پھر میرے سے توجہ سے سنیں گے تو بات ہوگی, ورنہ میں کوئی پروگرام یا لیکچر پیش کرنے کے لیے نہیں آتا یہاں پہ. تو ایسا نہیں ہوتا کہ جیسے یونیورسٹیوں میں ہوتا نا, ایک گھنٹے کے اتنے پیسے ملتے ہیں, تو پروفیسر صاحب لیکچر ڈیلیور کر کے چلے جاتے ہیں, ان کو پیسے مل جاتے ہیں, مجھے پیسے نہیں ملتے ایک الگ سے کوئی اس تقریر کے. اس لیے بات سنیں گے سمجھیں گے تو بات کروں گا, نہیں کریں گے تو پھر میں ایک پیپر دے دوں گا, اس کو گھر بیٹھ کے پڑھ لیے گا آپ لوگ. تو سیلیبریٹ کرنا یہ خوشی کے موقع پر ہوتا ہے, اور سیلیبریٹ کرنے کا طریقے میں مٹھائی, کھانا, کیک, یہ سب باتیں ہوتی ہیں. ہم لوگ کے یہاں مٹھائی کا رواج ہے, گوروں کے ہاں کیک پیسٹریوں کا رواج ہے, کیونکہ وہ گورے ہیں. بہرحال ظاہر ہے وہ ہماری طرح تھوڑی ہیں کہ وہ جاہل مٹھائی جلیبی کھا رہے ہیں. تو جلیبی انگریز کی سمجھ میں آج تک آئی نہیں ہے, اس لیے نہیں کھاتا وہ. ایک انگریز جلیبی کی دکان پہ کھڑا تھا, جلیبی اٹھا کے گھور گھور کے دیکھ رہا ہے اس کو. کسی نے جلیبی والے نے پوچھا کیا دیکھ رہا ہے بھائی, لینا ہے؟ لے کہہ رہے میں یہ دیکھ رہا ہوں, اس کے یہ پائپ ہے گھوما ہوا, دونوں طرف سے یہ پائپ کا منہ بند ہے, اس میں شیرہ گھسایا کہاں سے ہے؟ اس پائپ کا منہ دونوں طرف سے بند ہے, اس کے اندر شیرہ گھسایا کہاں سے؟ اس نے کہا کھانا ہے کھا, یہ ہم لوگ یہ ریسرچ نہیں کرتے, ہم کھاتے ہیں بس. ان کی عادت ہے نا ہر چیز میں تحقیق کرنے کی. تو سیلیبریٹ جب بھی کیا جاتا ہے, مبارکباد جب بھی دی جاتی ہے, کھانے پینے کی باتیں ہوتی ہیں, مٹھائی کی باتیں, بریانی کی باتیں, ہو جائے بھائی ایک بوتل ہو جائے, میچ جیتیں آپ, تو لوگ کہتے ہیں یار پھر ہو جائے کولڈ ڈرنک. یہ نہیں کہ یار ایسا کرو رات کا کھانا بھی ناغا کر دو. تو آپ کی شادی ہوئی, ولیمہ ہے, اس میں آپ روزہ رکھواتے ہیں لوگوں سے یا کھلاتے ہیں؟ تو آپ خوشی میں کبھی بھی یہ نہیں ہوتا کہ کھانے کا ٹائم ہو اور کھانا چھوڑ دیں آپ خوشی میں, بلکہ ڈبل کھاتے ہیں. بولتے ہیں آج تو خوشی میں 3 پراٹھے کھا گیا, پتہ ہی نہیں چلا مجھے, کہتے ہیں نا. تو عجیب بات ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اچھا عید کے دن دیکھو, عید میں اسلام میں جو عیدیں ہیں, عید الفطر, عید الاضحیٰ, اس میں روزہ رکھنا حرام قرار دے دیا, حرام. شیطان روزہ رکھتا ہے, کیوں؟ اس لیے کہ اگر آپ اس دن روزہ رکھیں گے تو سیلیبریٹ نہیں کر سکتے اس کو, پھر وہ عید نہیں رہے گی, وہ خوشی منانا کا عنصر ختم ہو جائے گا, اس کو منا نہیں سکتے پھر آپ اس کو. تو اس لیے عید کے دن, کیونکہ اللہ نے آپ کو ایک خوشی منانے کا تہوار دیا, آپ روزہ رکھیں گے اس کا مطلب ہے آپ اللہ کے تہوار پر راضی نہیں ہیں. بقرعید میں تو عید کا دن تو ایک ہے, لیکن روزہ 13 ذی الحجہ تک حرام کر دیا, 10, 11, 12, 13 کیوں حرام کر دیا؟ اس لیے کہ سیلیبریٹ کرنے کے لیے آپ کو چوتھے دن بھی کھانا پڑتا ہے, بعض دفعہ گوشت کاٹا ہے آپ نے, تو ایام اضحیہ تو 3 دن ہیں قربانی کے, لیکن وہ 3 دنوں میں اتنا گوشت ہوتا ہے کہ چوتھا دن بھی وہ جتنا بھی صدقہ کر لو کچھ نہ کچھ چوتھے دن بھی چلتا ہے. تو حالانکہ چوتھا دن عید کا نہیں ہے, مگر اس دن بھی روزہ حرام, کہ بھائی سیلیبریٹ کرتے کرتے اس کے کچھ آثار بھی تو باقی رہیں گے نا, ان آثار کی بھی رعایت کی ہے. تو یہ بار بار بتایا جا رہا ہے کہ خوشی کا دن کھانے کا ہوتا ہے. اسلام میں جہاں بھی خوشی کی بات ہے کھانے کی بات ہے, جہاں بھی خوشی کی چیز کھانے کی بات آئے گی لازمی. تو اب یہ دیکھو میرے بھائی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیر کے دن روزہ رکھ کے بتا دیا کہ آپ اس دن کو سیلیبریٹ نہیں کر سکتے, اس کو منانا نہیں ہے, بلکہ منانے کا اپوزٹ ہے. ایک تو ہوتا ہے نا نارمل حالت میں ہو انسان, تو وہ تو ہم نہ منانا کہیں گے نہ منانا کہیں گے. کیا خیال ہے بھائی, آپ ہفتے کے دن کھا رہے ہیں پی رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ آج کوئی دن منا رہے ہیں, کہہ رہے ہیں نہیں. تو کیا غم منا رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں نہیں غم بھی نہیں منا رہا کیونکہ کھا بھی رہا ہوں میں.
غم میں انسان کھانا چھوڑتا ہے، خوشی میں ڈبل کھاتا ہے، تو نہ تو سیلیبریٹ کیا اور نہ آپ نے سیلیبریٹ کا اپوزٹ کیا، یعنی جس دن نارمل روٹین ہے، اور جس دن روزہ رکھ لیا اس کا مطلب آپ سیلیبریٹ نہیں کر رہے. میں یہ نہیں کہہ رہا غم منا رہے ہیں آپ، لیکن یہ سیلیبریٹ کی اپوزٹ ہو گئی، یہ منانے کا کیا ہو گیا، الٹ ہو گئی، یہ ضد ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیر کے دن روزہ رکھ کے یہ بتا دیا کہ نہ صرف یہ کہ یہ سیلیبریٹ نہیں کرنا بلکہ یہ سیلیبریٹ کا الٹ ہے. یہ تو شاید یہ بتانے کے لیے، اللہ تعالیٰ کو تو معلوم تھا نا کہ بعد میں ایسے لوگ آئیں گے جو اس کو سیلیبریٹ کریں گے، اس کو منائیں گے، ناچیں گے، گائیں گے، اور وہ اس قادری کے مشہور گانے چلیں گے. نعت کو میں گانا نہیں کہہ رہا، مگر ان کا جو اسٹائل ہے نا محترم کا، وہ گانوں جیسے اسٹائل ہے، تو اس اسٹائل کو کہہ رہا ہوں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دن روزہ رکھ کے بتا دیا کہ اس کا اسلام میں یوم ولادت منانے کا کوئی تصور نہیں ہے، منانے کا کوئی تصور نہیں. ایک بات تو یہ ہو گئی، دوسری بات یہ کہ اسلام میں اور غیر مسلموں میں فرق یہ ہے کہ اسلام کی عیدیں صبح ہوتی ہیں اور غیر مسلموں کی رات کو ہوتی ہیں. اسلام نے صبح اس لیے رکھی کہ رات کے وقت جب عید منائی جاتی ہے، رات انسان کو گناہوں کی طرف دھکیلتی ہے، کیونکہ چراغاں رات کو ہو سکتا ہے، دن میں چراغاں ممکن نہیں ہے. آ رہی ہے بات سمجھ میں؟ دن میں آتش بازی ممکن نہیں ہے، کیونکہ سورج کی روشنی ہر قسم کی، ہری بتیوں کیا، لال بتیوں، جو بھی بتیوں، وہ سورج کی روشنی میں کوئی بتی بتی نہیں رہتی. اور رات کے وقت بتیاں جلتی ہوئی نظر آتی ہیں. اسلام نے عید الفطر بھی صبح کو دی اور عید الاضحیٰ بھی صبح کو، یہاں تک کہ فقہاء نے لکھا ہے کہ عید الاضحیٰ کے دن مغرب کے بعد جانور کاٹنا مکروہ ہے، کیونکہ سیلیبریٹ کرنا ہے تو دن کی روشنی میں، شاعر اسلام کا اظہار کرنا ہے تو دن کی روشنی میں. تو کیا اصول پتا چلا؟ اسلام ہمیں کب عید منانے کا حکم دیتا ہے؟ صبح صبح، جتنی عیدیں ہیں صبح صبح کے ٹائم پہ ہیں. جمعے کا دن دیکھ لو، جمعہ بھی عید ہے نا. اچھا، روزے سے یاد آیا کہ جمعہ کے دن بھی رسول، کیونکہ عید کا تصور ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی حدیث میں فرمایا لا تختص یوم الجمعہ بالصوم، جمعے کا دن روزے کے ساتھ خاص مت کرو. کیونکہ بعض یہ ہو سکتا تھا کہ جمعے کے دن بڑا دن ہے، تو بعض لوگ یہ سوچ کے روزہ رکھیں گے کہ آج جمعہ ہے تو زیادہ ثواب ملے گا. آپ نے فرمایا نہیں، منع کر دیا. اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ خاص جمعے کے دن کو بنیاد بنا کے روزہ رکھنا جائز نہیں ہے. لیکن چونکہ یہ چھوٹی عید ہے، اس لیے روزہ حرام نہیں بلکہ مکروہ ہے، کیونکہ بڑی عید میں تو حرام ہے اور جمعے کے دن کیا ہے، مکروہ ہے. ہاں اگر کسی کا پہلے سے روزہ رکھتا آ رہا ہے، جیسے ایام 20 کے روزے رکھتا ہے کوئی، اس میں جمعہ آ گیا تو ایک الگ بات ہے، وہ ایام 20 کے روزے کہلائیں گے، جمعے کا روزہ نہیں کہلائے گا. یا کسی کی چھٹی جمعے کو ہوتی ہے، اس کو روزہ جمعے کے دن آسان لگتا ہے، اس لیے رکھ رہا ہے، وہ جمعے کی وجہ سے نہیں رکھ رہا بلکہ وہ اس لیے کہ میری چھٹی ہے اس لیے رکھ رہا ہے، وہ ایک الگ چیز ہے. اسپیشل جمعے کو بنیاد بنا کے روزہ رکھنا جائز نہیں ہے. اس سے بھی پتا چلتا ہے کہ جمعے کا دن چونکہ عید ہے نا، عید ہے، اس لیے اس میں بھی روزہ رکھنا منع کر دیا. تو اس سے پتا چلا کہ جو عید ہے اس میں روزہ نہیں ہو سکتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیر کے دن روزہ رکھ کے بتا دیا کہ یہ عید نہیں ہو سکتا، یوم ولادت عید نہیں ہو سکتا. جمعے کے دن خطبہ ہوتا ہے، دو رگتیں ہوتی ہیں، عید الفطر میں بھی خطبہ ہوتا ہے، دو رگتیں ہوتی ہیں، عید الاضحیٰ میں بھی خطبہ ہوتا ہے، دو رگتیں ہوتی ہیں. عید کی نماز کے لیے بھی اجتماع ضروری ہے، ایک دو آدمی نہیں پڑھ سکتے عید کی نماز، جبکہ عام جماعت میں ایک دو آدمی بھی پڑھ لیتے ہیں. جمعے کے لیے بھی اجتماع ضروری ہے. ساری وہی شرطیں ہیں جمعے کی جو عید اور بقرعید کی شرطیں ہیں. اور دن کا، اس میں بھی دن کا وقت رکھا گیا، دوپہر کو نماز ہوتی ہے، جمعے کی نماز عشاء میں نہیں ہوتی، تو سیلیبریٹ کرنے کے لیے یہ بھی کب رکھا گیا ہے، دن کی روشنی میں. اس میں بھی بتیاں اور چراغ اور آتش بازی ممکن نہیں ہے، کیونکہ آتش بازی کی جو لائٹیں ہیں وہ دن کی روشنی میں نمایاں نہیں ہوتی. تو اب دیکھو عیسائی کب مناتے ہیں، رات کو. کل رات 12 بجے کے بعد عیسائیوں نے منانا شروع کر دی، اس میں جو انہوں نے کرنا تھا، جو بھی
حساب کتاب ہوتا ہے ان کا، وہی جانتے ہیں، ہم نہیں جانتے اس کو تو. لیکن وہ 12:30 بجے تیار شیار ہو کے دھو دھا کے نہا دھو کے نکل آتے ہیں سڑکوں پہ. اتنا ہم نے دیکھا ہے، ہمارے علاقے میں کوئی عیسائی تھے تو ایک دن میں نے دیکھا کہ وہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، جب نہا دھو کے پتہ چلا 12 بجے کے بعد نکل رہے ہیں سارے. تو یہ خود، کیونکہ رات کا وقت گناہوں کی طرف لے، آتش بازی کی طرف لے کے جاتا ہے انسان کو، گناہوں کی طرف لے کے جاتا ہے. اس لیے اسلام نے عیدیں رکھی ہیں دن کے وقت، صبح صبح اٹھو، نہا دھو کے نماز پڑھو، چلو اور گھر جا کے کھاؤ پیو، بس یہ عید ہو گئی. جبکہ جو ہمارے ہاں 12 ربیع الاول منائی جاتی ہے، اس میں اصل جو جشن منایا جاتا ہے وہ کس وقت؟ رات. کیونکہ دن کو منانے کا مزہ ہی نہیں ہے، دن میں وہ نہ ہری بتیاں نظر آئیں گی نہ لال بتیاں. منوڑا کو کسی نے بتایا کہ اتنا زبردست سجایا گیا سمندر کو، لانچ پہ خوب خوبصورت لائٹیں اور یہ وہ، تو یہ دن میں تو ہو ہی نہیں سکتی بھائی. تو یہ خود اس کی علامت ہے کہ یہ ایک بدعت چیز ہے جو شریعت کے مزاج کے خلاف، کہیں سے بھی شریعت کے لحاظ سے یہ میچ نہیں کرتی ہے. یہ تو جب ہے جب 12 تاریخ کو یوم ولادت مان لیا جائے، فرض کر لیا جائے تو ہے، پھر یہ منانا جائز نہیں ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ 12 تاریخ یوم ولادت ہے ہی نہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں آپ نے دیکھا کہ صلح حدیبیہ میں جو درخت تھا نا، جس کے نیچے بیعت کی تھی صحابہ کرام نے، 1400 صحابہ نے موت پر بیعت کی تھی، تو وہ درخت بڑا مبارک تھا کیونکہ قرآن مجید میں اس کا تذکرہ آیا، اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ، اللہ راضی ہو گیا ان صحابہ سے جو آپ سے بیعت کر رہے تھے درخت کے نیچے. اب کیا ہوا، کیونکہ وہ بعد میں جب کمزور ایمان والے لوگ آئے تو وہ حضرت عمر نے پہلے ہی درخت کٹوا دیا تاکہ پوجا پاٹنا شروع ہو جائے. لیکن اب کچے ایمان والے جو ہوتے ہیں نا، جن کو عشق کا جنون تو ہوتا ہے مگر عشق کے آداب نہیں پتا ہوتے ان کو. آج کل عشق ایسا ہے جیسے ایک پیر صاحب تھے، ان میں تواضع اتنی تھی کہ وہ اپنے جوتے کسی کو اٹھانے نہیں دیتے تھے. پٹھان بھائی ناراض نہ ہو، کیونکہ یہ ہمارے حضرت سنایا کرتے تھے اور یہ بتاتے تھے کہ ان کے پٹھان مرید نے ایسا کیا، تو وہ جب تک میں ان بزرگوں نے جن کا بتایا نا تو وہ نام نہیں لوں گا تو وہ مزہ نہیں آئے گا پھر. تو ہمارے استاد بھی ہیں، بہت سارے پٹھان ہیں، ہمارے شاگرد بھی ہیں. تو کسی قوم کی تضحیک یا مذاق اڑانا مقصد نہیں ہے، بلکہ یہ ان کے جذبے کو بیان کرنا مقصد ہے کہ وہ محبت ایسے ہوتی ہے. تو حضرت گنگوہی نے لکھا ہے اور ہمارے حضرت رحمہ اللہ بھی بیان کرتے تھے کہ ایک پٹھان مرید تھے، گاؤں دیہات سے آئے تھے، دیہاتی تھے وہ، دیہاتیوں کے زیادہ آداب وداب نہیں پتا ہوتے. تو وہ اپنے پیر صاحب کا بہت احترام کرتے تھے، تو انہوں نے اپنے پیر صاحب سے کہا کہ ہماری موجودگی میں آپ اپنے جوتے نہیں اٹھا سکتے، کیونکہ ہمارے لیے یہ بڑی غیرت کے خلاف ہے کہ پیر صاحب کے جوتے ہماری موجودگی میں پیر صاحب خود اٹھائیں، ہم اٹھائیں گے آپ کے جوتے. پیر صاحب کہتے تھے کہ ان میں تواضع اتنی تھی، پہلے زمانے کے پیروں میں کچھ تواضع بھی کافی زیادہ ہوا کرتی تھی، اور جن میں، یاد رکھو، جو اپنے جوتے اٹھواتے ہیں اس کا یہ مطلب نہیں کہ ان میں تواضع نہیں ہے، بعض میں تربیت کا عنصر غالب ہوتا ہے. لیکن جو اپنے جوتے اٹھوا کے خوش ہوتے ہیں نا تو وہ متکبر ہے، اس سے تعلق چھوڑ دو. آئی بات سمجھ؟ جوتے اٹھوا کے خوش ہونا یہ انسان میں حب جاہ کی دلیل ہے. تو اب وہ کیا ہے کہ انہوں نے جوتے نہیں اٹھانے دیے اس کو، انہوں نے کہا نہیں خو ہم اٹھائے گا. پیر صاحب نے آگے بڑھ کے جلدی سے اپنے جوتے خود ہی اٹھا لیے. جیسے ہی اٹھائے ہیں، پٹھان بھائی جو مرید ہیں، پیر صاحب کا ہاتھ پکڑ کے مروڑا اور ان کی کلائی اتر گئی اور جوتے ہاتھ سے لیے. بولا جب تک ہمارے جیسا مرید زندہ ہے پیر صاحب، آپ اپنے چپل خود نہیں اٹھا سکتے. ابے اللہ کے بندے، تو نے ان کا ادب تو کیا مگر ان کا بازو تو دیکھ، بازو توڑ دیا تو نے. عشق مصطفیٰ میں اتنا آگے چلے جانا کہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو ناراض کر دینا، شریعت کی حدود اور اس کے ضابطوں کی دھجیاں اڑا دینا، یہ کہاں سے محبت ہے؟ یہ کون سی محبت ہے بھائی؟ تو جمعے کے دن بھی روزہ رکھنے کو منع کیا، یہ بتانے کے لیے کہ عید ہے. راتوں کو عیدیں نہیں منائی جاتی اسلام میں. اسلام کی عیدیں کب ہوتی ہیں؟
دن میں ہوتی ہے. اور آخری بات یہ کہ 12 تاریخ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم ولادت ہے ہی نہیں. لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں اس کی دلیل کیا ہے کہ آپ یہ کہتے ہیں 12 تاریخ یوم ولادت نہیں ہے. بھائی دلیل اس سے پوچھی جاتی ہے جو دعویٰ کرتا ہے. جو کہہ رہے ہیں کہ 12 تاریخ ہے ان سے دلیل پوچھو گے اس کی دلیل کیا ہے. آج یہی نہیں پتا ہوتا کہ دلیل. ایک آدمی آپ کے پاس آیا, ایک آدمی میرے پاس آئے اور کہنے لگے کہ آپ نے مولوی صاحب مجھ سے 1 لاکھ روپے لیے ہیں واپس کریں. میں کہوں بھائی میں نے نہیں لیے. وہ کہے دلیل کیا ہے کہ آپ نے نہیں لیے ہے بھائی. وہ کہے اس کی کیا دلیل ہے کہ آپ نے نہیں لیے. اب میں دلیل تلاش کر رہا ہوں. میں 4 آدمیوں کو لے آیا کہ یہ 4 آدمی کہہ رہے ہیں میں نے آپ سے نہیں لیے. تو وہ کہہ رہے جس وقت لیے تھے اس وقت یہ 4 موجود ہی نہیں تھے. پھر میں دوسرے 4 لے کر آیا, میں چوتھے 4 لے کر. ساری زندگی دلیل سے میں یہ ثابت نہیں کر سکتا. دلیل کا اصول یہ کہ جو دعویٰ کرے گا اس سے پوچھی جائے گی دلیل. ایک آدمی میرے پاس آ کے کہتا ہے کہ آپ نے 4 لاکھ روپے لیے ہیں. میں کہتا ہوں نہیں لیے. وہ کہہ رہے لیے. میں کہتا ہوں بھائی نہیں لیے. وہ کہتا ہے لیے. میں کہتا ہوں بتاؤ پھر کیا دلیل ہے, کون گواہ ہے تمہارے پاس؟ میں تو اقرار نہیں کر رہا. جب میں اقرار نہیں کر رہا تو پھر گواہ لے کر آؤ. اب میرا مطالبہ درست ہوگا. حدیث میں آتا ہے البینت علی المدعی والیمین علی من انکر. جو شخص دعویٰ کرتا ہے دلیل اس کے ذمے ہوتی ہے. بہت سے لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ یہ جو قضائے عمری ہے اس کی دلیل کیا ہے. کہتے ہیں نا بھائی 20-20 سال نماز نہیں پڑھی تو اب قضائے عمری پڑھنا ضروری ہے. علماء کہتے ہیں نا, چاروں مذاہب کے علماء کہتے ہیں, حنفی بھی, مالکی بھی, شافعی بھی, حنبلی بھی, سارے 1400 سال میں جتنے بڑے بڑے فقہا ہیں سب یہی کہتے ہیں کہ حتیٰ کہ علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ آپ کے ذمے بہت ساری نمازیں قضا ہو گئیں تو وہ پڑھے بغیر معاف نہیں ہوں گی. اب لوگ ہمیں پوچھتے ہیں کہ فلاں پروفیسر صاحب نے بیان کیا ہے, فلاں صاحب نے, انہوں نے کہا کہ قضا عمری کا اسلام میں کوئی تصور نہیں ہے. ہم کہتے ہیں تصور ہے. تو وہ کہتے ہیں اپنے مفتی صاحب سے پوچھو کہ اس کی کیا دلیل ہے, 20 سال کی نمازیں اگر ہو جائیں تو وہ بھی پڑھنا ضروری ہے. یہ بھی احمقانہ سوال ہے. بھائی آپ دعویٰ کر رہے ہو کہ نماز پڑھے بغیر ذمے سے ساقط ہو جاتی ہے, تو آپ نے دعویٰ کیا ہے. آپ کوئی حدیث پیش کرو کہ نمازیں جب زیادہ ہو جاتی ہیں تو بغیر پڑھے معاف ہو جاتی ہیں. آپ کے ذمے دلیل پیش کرنا, یہ الٹی کہانی چل رہی ہے. اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ اس دور میں تفقہ اور بصیرت نہیں ہے. علم ہے, علم کچھ حدیثیں پڑھ لیتے ہیں لیکن وہ دماغ میں جو گہرائی ہوتی ہے, عمق ہوتا ہے حدیث کو سمجھنا, وہ نہیں ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں بھائی ان لوگوں کو چھوڑو, ان مجتہدین کے پیچھے چلو, ائمہ اربعہ کے پیچھے چلو جن کو اللہ نے اجتہادی صلاحیتیں دی تھی, ان کے پیچھے چلو. حدیث ان کے پاس بھی ہے, ان کے پاس بھی ہے. ان کی رائے اور ان کی رائے میں جب اختلاف ہوگا تو یہ نہیں ہے کہ ان کے پاس حدیث اور وہ رائے, بلکہ حدیث کا ایک مطلب یہ بتاتے ہیں اور ایک مطلب وہ بتاتے ہیں. یہ جو مطلب بتاتے ہیں وہ غلط ہے, وہ جو مطلب بتاتے تھے وہ صحیح ہے. تو یہ دو رائے کا اختلاف ہے, اس لیے اس میں مجتہدین کی رائے کو ترجیح دینی چاہیے. تو خیر جو یہ کہتے ہیں نا کہ 12 ربیع الاول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم ولادت نہیں ہے, اس کی کیا دلیل ہے؟ تو ان سے آپ یہ پوچھا کریں کہ جو یہ کہتے ہیں کہ یہ یوم ولادت ہے ان سے دلیل پوچھی جائے گی. ایک بھی صحیح حدیث پیش کر کے دکھا دیں جس میں آتا ہو کہ نبی کی وفات کب ہوئی ہے, 12 تاریخ کو ہوئی ہے. ایک بھی حدیث نہیں ہے. اتنا بڑا دعویٰ کر دیا, بات ختم ہو گئی. اب دکھائیں. اب یہ نہیں ہے, یہ دلیل نہیں ہوتی کہ فلانے نے فلاں کتاب میں یہ لکھا ہے کہ 12 تاریخ ہے, فلانے نے فلانے کتاب میں لکھا ہے کہ 12 تاریخ. تو کتاب میں لکھنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے بھائی؟ ایک صاحب سے میں نے کہا کہ یہ جو نماز جنازہ کے بعد تم اجتماعی دعا مانگتے ہو یہ درست نہیں ہے, اس کو چھوڑ دو. وہ مجھے کہنے لگے اس کی کیا دلیل ہے کہ نماز جنازہ کے بعد اجتماعی دعا نہیں ہے؟ میں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں بھی ثابت نہیں ہے کہ نماز جنازہ کے بعد مستقل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی ہو. انفرادی کا بھی ثبوت نہیں ہے, اجتماعی تو بہت دور کی بات. کہنے لگے نہیں ہے. یہ منع کہاں منع کہاں ہے؟ کون سی کتاب میں منع ہے؟ کون سی حدیث میں ہے کہ نہیں کرو؟ میں نے کہا تو حدیث میں یہ نہیں ہوتا کہ یہ نہیں کرو, بس جو کرنے کا حکم دے دیا اس کے علاوہ کے بارے میں یہی ہے کہ اس میں اپنی طرف سے اضافہ نہ کرو. ایک چھوٹی سی بات کر کے آگے چلتا ہوں. دیکھو آج کل ایک مسجدوں میں ایک نیا حساب شروع ہو گیا ہے. امام صاحب کیا کرتے ہیں کہ جنازہ کا اعلان کر دیا کہ نماز کے بعد جنازہ ہوگا,
پھر اس جنازے سے پہلے دعا مانگنا شروع کر دیتے ہیں. یہ بھی بہت مسجدوں میں شروع ہو گیا حساب کتاب. ایک مسجد میں میں ظہر کی نماز پڑھتا ہوں عموماً آتے ہوئے, جب جامعہ سے آ رہا ہوتا ہوں تو ظہر میری راستے میں ہوتی ہے, تو وہ وہاں جنازے بہت آتے ہیں روزانہ. جب بھی دیکھو نماز پڑھ کے, وہ امام بھی نہیں ہے, مؤذن صاحب ہیں وہاں جو نماز پڑھاتے ہیں نائب امام, وہ ہر جنازے سے پہلے دعا مانگ رہے ہوں گے, اے اللہ یہ جو انتقال ہو گیا ہے اللہ ان کی مغفرت کر دے. بھائی جنازہ اللہ نے رکھا کیوں ہے؟ اس لیے تو رکھا ہے کہ ان کے لیے کھڑے ہو کر اس مخصوص طریقے سے دعا مانگو. اس میں تاخیر ہو رہی ہے اور وہ کیا ہے کہ یہاں ان کا اپنا پروگرام چل رہا ہے. تو یہ بھی بدعت ہے, کہیں آپ کو نظر آئے تو امام کی عزت اور احترام کے ساتھ, طنز نہ کریں اس کے اوپر, عزت احترام کے ساتھ اس کو پرچی پہ لکھ کے بھاگ جائیں وہاں سے. یہ بتا رہا ہوں بھاگ جائیں وہاں سے, کیونکہ امام اللہ نہ کرے, میں نے اپنے بعض لوگوں سے سنا ہے کہ اگر وہ پتہ چل گیا نا کہ آپ ہیں, کیونکہ بعض تو ہوتے ہیں متوازے, وہ تو کہتے ہیں چلو اس نے ہماری غلطی پر مطلع کیا, لیکن بعضوں کی طبیعت میں, کیونکہ ہر طرح کی دنیا میں لوگ پائے جاتے ہیں, شرارت ہوتی ہے, پھر وہ آپ کو جمعے کی نماز میں نہیں معاف کرے گا. آپ کہیں بھی نظر آ گئے نا پورا بیان آپ کے اوپر ہو جائے گا کہ آج کل لوگ آتے ہیں پرچی پکڑا کے بھاگ جاتے ہیں, ایسا بھی ہوتا ہے. پھر امام کی اور عظمت دل میں خراب ہوتی ہے, اسی کے پیچھے نماز بھی پڑھتے ہیں, پھر اسی کی دل میں برائی آئے تو یہ نماز بھی خراب ہوتی ہے اس سے انسان کی. تو اس لیے ہمارے حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ فرماتے تھے کہ امام کو کسی غلطی پر متنبہ کرنا ہو, پہلے تو علماء سے پوچھ لو کہ یہ غلطی ہے بھی یا نہیں ہے, ایسا نہ ہو آپ ہی غلطی پر ہو. تو کہیں آپ دیکھیں کہ امام صاحب فرض نماز کے بعد جنازے کے لیے دعائیں کروا رہے ہیں, اللہ ان کی مغفرت کر دے, ایسی ایسی دعائیں پورے نام لے لے کے. میں ایک مسجد میں نماز پڑھ رہا تھا, اپنی جماعت نکل گئی میری, وہ تھوڑا گرین شیڈ تھا ان میں, تو حیدرآباد کی بات ہے, تو میرے ساتھ میرا شاگرد بھی تھا, ہماری نماز نکل گئی. سفر میں تھے ہم نے, جب نماز پڑھ رہے تھے تو ہمیں امام صاحب کی دعا کی آواز آ رہی, اے اللہ ستار بھائی کی مغفرت کر دے, انہوں نے اتنے پنکھے لگائے ہیں مسجد میں, اے اللہ غفار بھائی نے یہ اے سی انہوں نے لگوایا ان کی مغفرت کر دے, جو جو جس جس نے جہاں جہاں لگوایا سب کو ہائی لائٹ کیا جا رہا. ہمارے لیے نماز میں ہنسی روکنا مشکل ہو گیا تھا, یار یہ کیا, یہ کوئی پروگرام چل رہا ہے, یہ دعا ہو رہی ہے, یہ سیاست ہے, یہ دعاؤں میں بھی سیاستیں چل رہی ہیں. تو اب کیا ہے کہ جنازہ تگڑا آ گیا, تگڑا جنازہ نا, جنازے کی بھی دو قسمیں ہوتی ہیں, یہ غریب غربا کا چلو اے اللہ مغفرت کر دے, چلو بیٹا صحیح کافی ہے ہو جائے گی, ایک ہے ذرا کوئی سیٹ صاحب کا جنازہ ہے, ذرا تگڑا قسم کا جنازہ. پھر وہ جنازہ تو اللہ نے تو سب کا ایک ہی جیسا رکھا ہے نا, اللہ نے جو مغفرت کی دعا اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدینا, وہ تو سب کا, اور بھی حدیث میں دعائیں ہیں, وہ تو سب کی ایک ہی جیسی ہیں. اس میں یہ نہیں دیکھا جاتا یہ 20ویں گریڈ کا آفیسر ہے یا کوئی چپڑاسی ہے موچی ہے, سب ایکویلٹی, سب برابر نظام رکھا اللہ نے. اب اگر امام صاحب جنازہ پڑھائیں گے جو چندہ دیا کرتے تھے, تو ان کا بھی شریعت میں ان کا بھی ویسا ہی ہے جو چندہ نہ دینے والے کا, کوئی فرق نہیں. تو اب امام صاحب کیا کرتے ہیں کہ تھوڑا سا اپنی طرف سے تڑکا لگاتے ہیں تاکہ اس کے لواحقین کو پتا چلے کہ ہم نے بھی دینا ہے, یہ سلسلہ ہمارا ختم نہیں ہونا چاہیے, ورنہ ہمارا بھی جو ہے نا وہ ہول سیل کے حساب سے ہو جائے گا جنازہ. تو وہ ریٹیل پرائز پہ جنازہ پڑھوانے کے لیے پھر امام صاحب نماز کے بعد پھر لمبی لمبی دعا مانگتے, جنازہ رکھا ہوا ہے, اسلام کہہ رہا ہے, شریعت کہہ رہی ہے کہ جنازے میں تاخیر مت کرو. نبی نے فرمایا حضرت علی سے تین چیزوں میں تاخیر مت کرو, ان تین چیزوں میں ایک کیا ہے؟ جنازہ. یہاں تک کہ صحابہ کرام کی جب میت ہوتی تھی, انتقال ہوتا تھا, بعض دفعہ نبی کو اطلاع دینے سے پہلے دفنا دیا کرتے تھے, کیونکہ رات کو انتقال ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جگائیں گے تو نیند خراب ہونے کا اندیشہ ہے, فجر تک انتظار کریں گے تو جنازے میں تاخیر ہوگی, اس لیے رات ہی کو دفنا دیا. حالانکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی پہ جنازہ پڑھے کتنی بڑی خیر و برکت ہے, لیکن صحابہ جانتے تھے کہ تاخیر, یہ تھے سنتوں, اصل سنت پہ حرص اس کو کہتے ہیں. تو اب کیا ہے کہ وہ امام صاحب کا پروگرام چلتا ہے نماز کے بعد, یا اللہ ان کی مغفرت کر دے, یا اللہ, وہ جنازہ پڑھا ہوا ہے, وہ کہہ رہا ہے بھائی مغفرت کے لیے اللہ نے جو طریقہ بیان کیا ہے جنازے کی دعا وہ پڑھو نا. تو جیسے نماز جنازہ کے بعد دعا جائز نہیں ہے بدعت ہے, اسی طرح نماز جنازہ سے پہلے بھی ناجائز ہے. تو کہیں کسی مسجد میں دیکھیں, کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ خود کیوں نہیں بتا دیتے, یاد رکھو ہر آدمی اپنی فیلڈ کو اچھا صحیح طرح سمجھتا ہے. مولوی صاحب جب ایک دوسرے مولوی صاحب کو اس طرح کی باتیں شروع کر دیں تو پھر تھوڑا سا دلوں میں کچھ خطرہ ہوتا ہے, تو اس لیے اس کا بہترین طریقہ یہ ہے پرچی لکھیں اور ایسی جگہ ڈال کے غائب ہو جائیں وہاں سے,
رائٹنگ سے بھی نہ پکڑے جائیں تو اس سے فائدہ ہوگا کہ وہ دیکھیں گے بھائی ذرا میں اس کی تحقیق کر لوں کیا واقعی ایسا ہے یا نہیں. ہر انسان سے خطا ہو سکتی ہے, میں کسی کی توہین نہیں کر رہا, مجھ سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں بعض دفعہ, لوگ مجھے بتاتے ہیں, میں دیکھتا ہوں ہاں بھائی اگر یہ واقعی غلطی ہے تو میں اس سے رجوع کرتا ہوں, نہیں ہوتی تو بتا دیتا ہوں بھائی آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے. تو کوئی بھی دنیا میں ایسا نہیں ہے جو ہے وہ دودھ کا دھلا ہوا ہو, اس سے کوئی خطا ہی نہ ہو سکتی ہو. تو کسی امام میں یہ غلطی دیکھیں تو طنز نہ کریں. ہمارے ہاں ہوتا یہ ہے کہ جب کوئی چیز سیکھتے ہیں تو جا کے پھر طنز شروع کر دیتے ہیں, وہ یہ کر رہے ہیں, وہ فلانے نے کہا تھا یہ بدعت ہے لہٰذا مولوی بدعتی ہیں. تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بدعتی ہونے کا فتویٰ نہ لگایا کریں, بس سمجھا دیا کریں, اور ایک دفعہ سمجھا دیں اس کے بعد دوبارہ نہ چھیڑیں. ہمارے ذمے بات پہنچانا ہے, منوانا نہیں ہے. فتنہ وہاں کھڑا ہوتا ہے جہاں منوانے کے لیے مسلط ہو جاتے ہیں. امام مان نہیں رہا پھر آپ منوا رہے ہیں, پھر جھگڑے, پھر کمیٹیوں میں فسادات, پھر مسجدوں میں دو دھڑے. یہ وہ اتنا برا کام نہیں تھا, لیکن یہ دھڑے بندیاں اس سے زیادہ برا کام ہو گیا. تو آپ نے بات پہنچا دی, آپ کا فرض ادا ہو گیا. منوانا آپ کا کام نہیں ہے, منوانا پولیس کا کام ہے. پولیس کیوں ہے وہ, بھائی جب کوئی نہیں مان رہا ہو تو ڈنڈے کے زور سے سمجھائے گی وہ, آپ نہیں منوا سکتے. اور اگر پولیس نہیں منوا رہی تو آپ پولیس بننے کی کوشش نہ کریں. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو میں یہ عرض کر رہا تھا, کہاں سے بات چل رہی تھی بھائی, نہیں بارہ, ہاں 12 ربیع الاول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ پیدائش نہیں ہے. اگر کوئی کہتا ہے تو کوئی ایک حدیث پیش کرے, صحیح حدیث ہو. یہ نہ ہو کہ فلانے نے لکھا ہے تو فلانے نے لکھا ہے تو ڈمکانے نے لکھا ہے. تو وہ میں جنازے کی بات کر رہا تھا نا, جنازے کے بعد دعا کے بارے میں بار بار کہہ رہے تھے کہ کسی نے لکھا ہے کہ ناجائز ہے. میں نے کہا ہاں, تو کہنے لگے کس نے, میں نے کہا میں نے لکھا ہے, ابھی تھوڑی دیر پہلے میں گھر میں لکھ کے آ رہا ہوں, چھپ بھی جائے گا انشاءاللہ, تو بس وہ لکھا ہوا ہو جائے گا. تو لکھا ہوا تھوڑی دلیل ہوتا ہے, کوئی بھی کچھ بھی اٹھا کے لکھ لے. دلیل تو یہ ہوتی ہے کہ قرآن و سنت سے ائمہ مجتہدین جو قرآن و سنت ہی کی تشریح کرنے والے ہیں ان سے کیا ثابت ہے. تو باقی کسی نے بھی کچھ اٹھا کے لکھ دیا تو وہ اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے بھائی, وہ تو کوئی بھی کچھ لکھ سکتا ہے. تو کوئی دلیل نہیں ہے اس کی. اور فلکیات کی روح سے اگر دیکھا جائے, دیکھو آج انٹرنیٹ پہ سرچ کرو, آپ اسلامی تاریخ سے اپنی انگریزی تاریخ نکال سکتے ہو. کیا خیال ہے بھائی, دن بھی نکال سکتے ہو, تاریخ بھی نکال سکتے ہو. بہت زیادہ فرق آتا ہے تو ایک دن کا فرق آ سکتا ہے, اس سے زیادہ فرق نہیں آتا. جب آپ انٹرنیٹ پہ پرانی تاریخ ڈالیں گے نا انگریزی, گوگل پہ آج تجربہ کر کے دیکھیں اور دیکھیں کہ یہ تاریخ کے لحاظ سے میرے اسلامی تاریخ اور میرا دن کیا بنتا ہے, تو آپ کو بتا دے گا آپ کا دن یہ بنتا ہے اور آپ کی اسلامی تاریخ, اور وہ بتا دے گا کہ بھائی یہ ایک دن کا فرق اس میں ہو سکتا ہے. کیونکہ گوگل کو اس وقت نہیں پتا تھا کہ مفتی منیر صاحب نے کیا اعلان کیا تھا, چاند ہوا تھا کہ نہیں ہوا تھا, گوگل کیلکولیٹ کر کے بتاتا ہے بس. پشاور میں وہ ایک دن پہلے بتائے گا اگر سمجھدار ہوگا, اور کراچی میں ایک دن بعد بتائے گا. لیکن گوگل ابھی اتنی سمجھ نہیں آئی اس میں, ہر چیز گوگل سے پتا چلتی ہے سوائے ایک چیز کے, وہ تو یاد ہے نا, وہ نہیں پتا چلتی, وہ کسی اور وقت دوبارہ بتاؤں گا بکم ہے. تو آپ گوگل پہ سرچ کریں 12 ربیع الاول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عیسوی تاریخ پیدائش ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع جو کیا ہے وہ دن پر پورا اجماع ہے کہ وہ 9 ذی الحج تھی, اور دن کون سا تھا, جمعہ کا, 9 ذی الحجہ جمعہ کا دن. اور اگلے سال ربیع الاول میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا پیر کے دن. کوئی ریاضی دان ذرا کیلکولیٹ کر کے دیکھے کہ جس سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا اس سال جمعہ 9 ذی الحجہ پڑ رہی تھی جمعہ کا دن. خیر اس سے تو وفات کا پتہ چلے گا, وفات کا, ولادت کا بھی اسی طرح کیلکولیٹ کیا جا سکتا ہے, یہ تو وفات کا پتہ چلے گا, اگلے سال وفات ہوئی ہے نا آپ کی. تو جس سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی ہے اس سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ جو ولادت ہوئی پیر کا دن تھا, اور اس پر بھی اتفاق ہے کہ مہینہ ربیع الاول کا تھا. تو آپ ذرا کیلکولیٹ کر کے یا کسی ریاضی دان سے دیکھیے, پوچھیے کہ کیا ربیع الاول میں 12 تاریخ کو اس سال پیر کا دن بیٹھ رہا ہے کہ نہیں بیٹھ رہا, تو وہ آپ کو بتائے گا کہ میچ ہی نہیں ہو رہی ہے. بلکہ پیر کا دن یا تو 8 تاریخ کو بیٹھ رہا ہے یا 9 ربیع الاول کو بیٹھ رہا ہے. اسی وجہ سے محقق علماء کہتے ہیں کہ اس بات کا زیادہ امکان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم ولادت 8 ربیع الاول یا 9 ربیع الاول ہے, اور اس میں بھی 8 کو زیادہ ترجیح دی ہے.
لیکن یہ بھی یقینی نہیں ہے. اس لیے یقینی نہیں ہے کہ صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک چیز کو نوٹ کیا. آپ ہنستے تھے تو آپ کے دانت کتنے نظر آتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کیسے کھایا کرتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلا کیسے کرتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالوں کی مانگ کیسے نکالا کرتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر میں کتنے بال سفید ہو گئے تھے. ایک ایک چیز نوٹ کی اور آگے امت کو بتائی. تو سوچئے کہ یوم ولادت اور یوم وفات نہ یا تو نوٹ نہیں کیا, نوٹ کیا تو آگے امت کو بتایا نہیں. یہ ہو نہیں سکتا کہ نوٹ نہ کیا ہو, یہ ممکن نہیں ہے. اس لیے کہ چلو ولادت میں تو کہہ سکتے ہیں نوٹ نہیں کیا, وفات کا دن تو معلوم ہونا چاہیے تھا نا, معلوم تھا مگر آگے نقل نہیں کیا تاکہ یہ امت برسیاں منانا نہ شروع کر دے. کیونکہ ولادت کے دن سے اور وفات کے دن سے کوئی شریعت کا حکم متعلق نہیں ہے. اس لیے صحابہ کرام نے نہ یوم ولادت کی تاریخ آگے امت کو بتائی اور نہ یوم وفات کی تاریخ امت کو بتائی. جان کر جیسے حضرت عمر نے وہ صلح حدیبیہ میں جو درخت تھا نا وہ جب کٹوا دیا, تو بعض جو کمزور ایمان والے لوگ تھے جو عشق میں عشق کرتے تھے مگر عشق کا طریقہ نہیں آتا تھا, انہوں نے پھر ایک درخت بنایا اور اس کو نام دے دیا یہ صلح حدیبیہ والا درخت ہے. تو بالکل ایسے ہی ہے کہ صحابہ کرام نے یوم ولادت نہیں بتایا ہمیں, لیکن کیا نتیجہ نکلا کہ بدعتیوں نے کچھ تو کرنا تھا نا, کسی دن کو سیلیبریٹ تو کرنا ہے, منانا تو ہے, تو انہوں نے خود سے 12 تاریخ کو متعین کر کے منانا شروع کر دیا. جیسے عیسائی خود اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ 25 دسمبر حضرت عیسیٰ کا یوم ولادت نہیں ہے, یہ عیسائی پادریوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے, مگر دن تو منانا ہے نا انہوں نے, عمل سے تو ثابت نہیں کرتے کہ ہم عیسائی ہیں. عیسائیوں کی آج داڑیاں نہیں ہوتی, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی داڑھی تھی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام زنا اور شراب کے خلاف دعوت لے کر آئے تھے. آج پورا امریکہ شراب بھی پی رہا ہے, زنا بھی کر رہا ہے. تو جو عملی تو کام کرنے کے تھے حضرت عیسیٰ کی تعلیمات میں وہ چھوڑ دیے, حضرت عیسیٰ کے یوم ولادت منانا شروع کر دیا. یہ سب ان لوگوں کے کام ہیں جو عمل میں کسی کو فالو نہیں کرتے مگر دن منا منا کے خوشیاں مناتے ہیں. عیسائیوں کے پاس بھی یوم ولادت محفوظ نہیں تھا حضرت عیسیٰ کا, انہوں نے بھی 25 دسمبر متعین کر کے اس کو منانا شروع کر دیا. اور کمال کی بات ہے عیسائیوں کی جو اصل عید تھی جو حضرت عیسیٰ دے کے گئے تھے, اس کا کسی عیسائیوں کو بھی پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کون سی تھی. تو جس طرح سے ربیع الاول 12 تاریخ منائی جا رہی ہے, اس سے بھی ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کچھ وقت کے بعد ان کو یہ پتہ ہی نہیں چلے گا کہ اصل عیدیں کہاں غائب ہو گئیں. اور جوش و خروش ان لوگوں میں عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں اتنا نہیں ہوتا جتنا اس بنائی ہوئی عید میں ہوتا ہے. جو اصل عیدیں اسلام نے دی ہیں ان میں ایسا چراغا نہیں ہوتا, ان میں اس طرح نہیں ناچتے, مگر جو عید نہیں دی ان میں اتنا اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں کہ اصل عیدوں میں بھی ایسا نہیں ہوتا. تو یہ ساری باتیں اس بات کی علامت ہے میرے بھائی, اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو دین دیا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ تم لوگ بھی تو حضرت عمر کا دن مناتے ہو اور فلاں کے دن مناتے ہو, تو جو مناتے ہیں بھائی ان سے پوچھو, ہم تو نہیں مناتے. ہم تو نہ حضرت عمر کا دن مناتے ہیں, نہ عثمان کا دن مناتے ہیں, نہ علی کا دن مناتے ہیں رضی اللہ عنہ, نہ حضرت حسین کا دن مناتے ہیں. ہم کہتے ہیں حضرت عمر کی تعلیمات کو فالو کرو, حضرت عثمان کی کو فالو کرو, حضرت حسین کو فالو کرو, حضرت علی کو فالو کرو, ان کے دن منانے کی ضرورت نہیں ہے. تو اس لیے اس بارے میں اپنا عقیدہ درست کریں. اور ایک بات یہ کہ دیکھو بھائی, یہ وقت ذرا مجھے بتائیں, گھڑی یہ گھڑی تھوڑی آ گیا ہے, کیا ٹائم ہو رہا ہے؟ 35 ہو رہے ہیں. اب اس دن کیا ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ منانے کے مختلف اسٹائل ہیں لوگوں کے. کچھ تو بریک ڈانس پہ آ جاتے ہیں, نبی کی یاد میں ناچ رہے ہیں, باقاعدہ ڈانس ہو رہا ہے, اتنی بڑی بڑی داڑیاں اور پگڑیاں پہن کے ناچ رہے ہیں. کچھ رو رہے ہیں نبی کی یاد میں, ایسا رو رہے ہیں خاص طور پہ جب کیمرہ سامنے آتا ہے تو بہت زیادہ روتے ہیں, پھر وہ بہت زیادہ روتے ہیں. رونا دھونا یہ تنہائی میں اچھا لگتا ہے, مجموع میں رونا دھونا. ہمارے حضرت ایک شعر پڑھا کرتے تھے, اہل اللہ کی عادت کیا ہوتی ہے, دن گزارے ساز میں, راتیں گزاری سوز میں, عمر بھر ہم دن میں بلبل شب میں پروانہ رہے. دن گزاری ساز میں, ساز کا مطلب خوش و خرم, راتیں سوز و گداز غم میں, یہ اہل اللہ کی عادت ہے. لوگوں کے سامنے مسکراتے چہروں سے,
اور تنہائیوں میں اللہ کے سامنے رونے والے. دن گزارے ساز میں، راتیں گزاری سوز میں، عمر بھر ہم دن میں بلبل، دن میں بلبل کی طرح چہکتے ہیں خوش و خرم، شب میں پروانے کی طرح آگ کے گرد، جیسے پروانے کی صرف ایک چیز ہوتی ہے آگ مل جائے جل جائے گا آگ میں. تو اہل اللہ کیا کرتے ہیں، تنہائیوں میں پروانے کی طرح اللہ کی ذات کے گرد گھومتے ہیں. وہ جو مجمع میں زیادہ رو رہا ہے تنہائیوں میں نہیں روتا وہ فراڈی ہے، دو نمبر ہے. آ رہی ہے بات سمجھ؟ سمجھ گئے نا کون مراد ہے؟ مجمع میں، اور یاد رکھو جو تنہائی میں ذکر نہیں کرتا مجمع میں بیٹھ بیٹھ کے چیختا رہتا ہے ذکر اللہ، وہ بھی بدعتی ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے آخری عمر میں کچھ لوگوں کو مسجد میں زور سے ذکر کرتے ہوئے سنا، جتھا بنا کے بیٹھے ہوئے تھے ذکر کر رہے تھے، ہوا ہوا لگے ہوئے تھے. حضرت عبداللہ بن عباس نابینا ہو گئے تھے، فرمائے کس کی آوازیں آ رہی ہیں؟ کہا ذکر کر رہے ہیں کچھ لوگ. خادم سے کہا پتھر اٹھا کے دو، اٹھا کے مارا ان کو. بولا ابھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا ہے اور انہوں نے یہ بدعتیں شروع کر دی، ہم نے نبی کے وقت میں یہ بدعت نہیں دیکھی. اسپیکر آن کر کے ذکر ہو رہے ہیں، بھائی اللہ کو یاد کر رہے ہو یا پبلک کو پریشان کر رہے ہو؟ اللہ کو یاد کرو، تنہائی میں بیٹھ کے اللہ کا ذکر کرو، مسجد کے کونے میں بیٹھ جاؤ، جتنا مرضی ذکر کرنا ہے کرو، کس نے منع کیا؟ آج بعض مسجدوں میں کیا ہوتا ہے کہ وہ خاص طور پہ رمضان کے آخری راتوں میں وہ سارے جتھے بنا کے پورے محلے والے بیٹھے تو ہو ہا ذکر ہو رہے ہیں، کیا ہے یہ کون سا طریقہ ہے ذکر کا بھائی؟ کوئی غیر مسلم یہ منظر دیکھ کے اسلام قبول کرے گا؟ دیکھو نماز کو دیکھ کے بہت سے غیر مسلموں نے اسلام قبول کیا، اتنی خوبصورت عبادت ہے. روزے کو دیکھ کے بہت سے غیر مسلموں نے اسلام قبول کیا، مگر یہ اس طرح مسٹنڈوں کی طرح بیٹھا ہوگا نا، ہو ہا کر رہا ہوگا، وہ کہے گا یہ بھی کچھ ہمارے یہاں کچھ ہوتے ہیں دیوانے، یہ بھی وہی ہیں. جو سنت طریقہ ہے، اور جو صوفیاء کرام بعض دفعہ ضربیں بتاتے ہیں کہ اللہ ہو کی ضربیں لگائی جائیں، وہ ضربیں بذات خود مقصود نہیں ہوتی ہیں. وہ کیا ہوتا ہے، اللہ کا نام دل میں بٹھانے کے لیے مشق کرائی جاتی ہے، اس کو سنت نہیں سمجھا جاتا. تو جب وہ قرار نصیب ہوتا ہے تو وہ چھڑوا دیتے ہیں. اس میں بھی یہ ضروری ہے کہ اگر وہ پبلک کو اکٹھا کر کے باقاعدہ اعلان کر کے مجلس ہوگی تو وہ بھی بدعت بن جائے گی، وہ بھی بدعت بن جائے گی. ایک صاحب میرے پاس آئے رمضان میں کہ میں اپنی مسجد میں خانقاہ کھول رہا ہوں. میں نے کہا جی ماشاء اللہ آپ کو خلافت ملی، ہاں فلاں سے کے لیے اچھی بات. میں نے کہا کیا کریں گے؟ کہہ رہے میں اس طرح لوگوں کو جمع کر کے ذکر کرواؤں گا. میں نے کہا رہنے دو بھائی، آپ کو اللہ کا واسطہ، ہوا کا لوگوں کو بڑا شوق ہے، پوری پبلک اکٹھی ہو جائے گی. دکانداری نہ چلاؤ، لوگوں کی اصلاح کرو بھائی. خیر وہ واقعی نیک آدمی تھے تو میرے مشورے پر انہوں نے عمل کیا. تو پوچھنے آ گئے نا پہلے کہ احتیاطاً میں کوئی ایسا کام نہ کروں جو شریعت کے خلاف چل جائے. اس لیے میرے بھائی اللہ کے نبی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں کو ذکر نہیں کرنے دیا. اب کوئی یہ کہے کہ دیکھو لوگوں کو ذکر سے روک رہے ہیں، یہ ذکر سے نہیں روک رہے، اس طریقے سے ذکر سے روک رہے ہیں. میں نے ایک بیان میں کہا کہ جو عاملوں کے پاس جا کے ذکر کرتے ہیں نا، وہ دماغی توازن خراب ہو جاتا ہے ان کا تھوڑے دنوں میں. تو میرے خلاف کمنٹس آئے فیس بک پہ کہ یہ لوگوں کو ذکر سے روک رہا ہے، اور یہ اس نے دعویٰ کیا کہ ذکر کرنے سے انسان پاگل ہو جاتا ہے، حالانکہ قرآن میں تو جگہ جگہ ذکر کرنے کا حکم ہے. قرآن میں جگہ جگہ ذکر کرنے کا حکم ہے، مگر قرآن میں یہ کہیں نہیں کہا کہ جب یہ جو ہم ذکر کا حکم دے رہے ہیں اس کے لیے فلاں پیر صاحب کے پاس جاؤ اور ان کی مجلس میں بیٹھ کے یوں سر ہلاؤ اور جتھے بنا کے کرو، یہ کہاں لکھا ہے قرآن میں؟ اور فلاں کے مشورے پہ کرو، یہ کہاں لکھا ہے قرآن میں بھائی؟ تو یہ جو روحانی پیر ہیں ان کی بات کر رہا ہوں، روحانی علاج والے پیر جو ہمارے مشائخ بزرگ ہیں، وہ جو ذکر بتاتے ہیں وہ تو ہر ایک کی حالت کو دیکھ کے کہ بھئی یہ اس کو اس ذکر سے فائدہ ہوگا، اس میں اللہ کی محبت آئے گی، اس کو اس ذکر سے اللہ کی محبت. وہ جن چڑیل بھگانے کے لیے نہیں ہوتے، وہ اللہ کی محبت پیدا کرنے کے لیے ہوتے ہیں. وہ ہر ایک کے حالات کے لحاظ سے مختلف ہو سکتے ہیں، لیکن یہ جو جنات بھگانے والے لوگ جو ذکر کراتے ہیں، یہ سب دماغی توازن کی خرابی ہے. اور یاد رکھو کسی کے قبضے میں جن نہیں ہوتا، یہ فلسفہ ہی غلط ہے. جنات کو قبضے میں کرنا ممکن نہیں ہے، جنات نے ان عاملوں کو قبضے میں کیا ہوا ہوتا ہے، یہ بات قرآن سے ثابت ہے. یہ میرا موضوع نہیں ہے، میں پھر کسی اور وقت بتاؤں گا انشاءاللہ اس پر. یہ جو لوگ کہتے ہیں انہوں نے جنات 10,000 جنات قابو میں، جھوٹ بول رہا ہے، بکواس کر رہا ہے، الو بنا رہا ہے آپ کو. ایک جن بھی اس نے قابو میں نہیں کیا ہوا،
اور یہ جو لوگوں کو کہتا ہے نا تم نام بتاؤ اپنی ماں کا نام بتاؤ, پھر یوں استخارے لڑاتا ہے, پھر کہتا ہے وہ فلاں پہ یہ, کسی کے باپ کو بھی پتہ نہیں چلتا کہ کسی کی ماں کا نام سے اور باپ کے نام سے کہ کس پر کتنے جنات ہیں. ڈاکٹر آپ کی بیماری بتا سکتا ہے آپ کے نام اور آپ کے ابا کے نام سے؟ یہ بڑے بے غیرت ہوتے ہیں, بے شرم ہوتے ہیں, انہوں نے پہلے سے اس مریض سے تعلقات ہوتے ہیں, ان کو پتا ہوتا ہے وہ کیا کر رہے ہیں, تو وہ آپ کو بے وقوف بنا دیتے ہیں اس کے بارے میں. کسی کو نہیں پتا چلتا کہ کس کی اماں کا نام کیا ہے. ابا میرے پاس لوگ بھیجتے ہیں, میری امی کا نام, میرے چاچے کا نام, میرے ماں. میں نے کہا پتہ نہیں کیوں اپنے چاچے پورے خاندان کا نام, کہہ رہے آپ بتا دیں ہم پہ کس نے کیا کیا ہے. بھائی تو اپنے چاچے کا نام مجھے کیوں بتا رہا ہے, ماموں کا نام مجھے کیوں بتا رہا ہے, کہہ رہے آپ بتا دیں. میں نے کہا کوئی بھی نہیں بتا سکتا کس نے کیا کیا ہوا ہے. تو یہ جھوٹ ہے, لوگوں کو الو بنانے کی باتیں ہیں. بھائی اپنے آپ کو بچاؤ ان بے وقوفوں سے. یہ اپنی بیوی کے بارے میں نہیں بتا سکتے کہ وہ اس وقت کہاں ہیں, ان کی بیویاں گھروں سے بھاگتی ہیں, ان کو تھوڑی پتا ہوتا ہے. جن کی بیویاں بھاگی ہوئی ہیں وہ ان کے پاس جا رہے ہیں کہ میری بیوی کہاں بھاگ کے گئی ہے, ذرا کچھ نکالو. یہ نہیں پوچھتے کہ تیری جو بھاگی ہوئی ہے وہ پکڑائی میں آئی اب تک. بعض دفعہ ان کی باتیں سچ نکل جاتی ہیں, اس سے لوگ دھوکے میں آتے ہیں. یاد رکھو جو عامل کہنا تمہاری بیوی فلاں جگہ ہے, سمجھ لو کہ یہ اس نے عمل سے نہیں بتایا, اس کے تمہاری بیوی سے تعلقات ہیں, اس کو پتا ہے کہ وہ وہاں بیٹھی ہوئی ہے وہ, یا کسی ایسی عورت سے تعلقات ہیں جو آپ کی بیوی پہ نظر رکھی ہوئی ہے, اس نے پہلے اس کو انفارم کر دیا کہ وہ بھاگنے والی ہے, لہذا جب یہ بندہ آئے گا تو اس کو بتا دینا. جب تم سچ بتاؤ گے یہ تم پر اور اعتماد کر کے تمہارے ہاتھ پاؤں چومنا شروع کر دے گا. سب فراڈ ہے. اور بار بار بتا دوں, یہ روحانی والے چاہے دیوبندی ہوں, چاہے بریلوی ہوں, چاہے اہل حدیث ہوں, چاہے کسی بڑے بزرگ کے خلیفہ ہوں, یہ سارے فراڈی ہیں, سارے فراڈی ہیں. اس لیے مجھے یہ نہ کہا کرو کہ وہ فلاں ادارے کے مفتی ہیں, وہ فلاں ادارے میں بزرگ ہیں. آپ ان کو کہہ رہے ہو سب ایک جیسے ہیں, روحانی علاج کے نام پہ جتنے رسالے نکل رہے ہیں سب ٹوپی ڈرامہ ہے, کوئی حقیقت نہیں ہے ان کی. اور یاد رکھو بڑے بڑے مفتی ہیں جو لوگوں کو الو بنا رہے ہیں, وہ مفتی ہیں نہیں, نام کے ساتھ مفتی لگا لیا ہے انہوں کے. مفتی کے پاس اتنا ٹائم کہاں ہوتا ہے. میرے پاس کل ایک صاحب آئے کہ سروائیکل پین ہے اور یوں بہت دنوں سے, تو ہمارے قریب میں ایک عامل صاحب ہیں آج کل, وہ مفتی بھی ہیں, وہ بہت دم درود کر رہے ہیں. انہوں نے میرا بنیان سونگھ کے بتایا کہ آپ پر کسی نے کچھ کیا ہوا ہے. میں نے کہا کسی کے پجامے اور بنیان سے جنات کا کوئی تعلق؟ بولو بھائی, کسی کے پجامے سے اور بنیان سے نہیں پتا چلتا کہ کس پر کیا جن ہے. یہ جھوٹ بکواس کر رہا ہے, کہہ رہے نہیں آپ اتنے بڑے بزرگ کو ایسا. میں نے کہا وہ بزرگ نہیں ہے, الو کا پٹھا ہے, اور کتنی گالیاں دلواؤ گے مجھ سے بھائی, جھوٹ بول رہا ہے. کیا کروں, افسوس اس پر ہوتا ہے کہ بیڑا غرق کر دیا ان لوگوں کا, اور میرے بیان سن کے پھر جا رہا ہوتا ہے اس کے پاس. کہہ رہے نہیں میں نے چھ آدمیوں کو دکھایا, سب نے کہا ہے, سب نے جھوٹ بولا ہے, کوئی کچھ نہیں. اگر ہے جن تو آیت الکرسی پڑھو, خود پڑھ لو, امام صاحب سے پڑھوا کے دم کروا لو, کسی بھی وہی فائدہ ہوگا, ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. بعض یہ کہتے ہیں کہ قرآن سے ہم علاج کر رہے ہیں, وہ بھی جھوٹ بولتے ہیں. قرآن کے نام پہ سیڑھیاں چل رہی ہیں, وہ بھی جھوٹ ہے. قرآن سے وہ جادو کر رہے ہیں حقیقت میں. یاد رکھو جیسے قرآن سے جادو اترتا ہے, قرآن سے جادو چڑھتا بھی ہے. قرآن ایک سیڑھی آئی بھی ہے, کیونکہ سادھوی نے لوگوں کو بہت الو بنایا ہوا ہے, اور کہتے ہیں تبلیغ کے بہت بڑے کوئی اکابر رہی ہے. تبلیغ والے یہ کام نہیں کرتے, اور اگر تبلیغ کے کوئی اکابر ہیں تو خدا کی قسم وہ بھی فراڈی ہے, وہ بھی فراڈی ہے. تبلیغ والوں کو اس نے بیوقوف بنا کے وہاں تک پہنچ گیا. وہ کیا ہے, قرآن کی سیڑھیاں تقسیم کی ہوئی ہیں کہ جناب وہ یہ آیتیں اتنی دفعہ سنیں گے تو جن اترے گا. حالانکہ اس سے کیا ہو رہا ہے کہ جب آپ ایک دماغ میں تصور رکھ کے ایک ڈیڑھ گھنٹے تک وہ سنتے ہو تو آپ پہ اثرات ہونا شروع ہو جاتے ہیں, الٹیاں ہوتی ہیں. وہ الٹیاں ہونا آپ اس کی علامت ہے کہ آپ پہ جادو چڑھ رہا ہے. وہ بےچارہ مریض سمجھ رہا ہوتا ہے کہ مجھ پہ جادو اتر رہا ہے. تو سب الو بنانے والی باتیں ہیں, کسی کو نہیں مانا کرو. کوئی کرتا ہے نا یہ, بنیان دیکھ کے پجامے دیکھ کے بتا رہے میرے پاس لے کر آؤ. تو بچاؤ اپنے آپ کو ان چیزوں سے. اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو, فرما برداری کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب جادو ہوا تھا اللہ نے سورہ فلق سورہ ناس اسی لیے نازل کی تاکہ آپ کی امت کو یہ تحفہ ملے اور کسی فلیتے پلیتے کے پاس جانے کی ضرورت نہ پڑے تمہیں. یہ آیت الکرسی پڑھو, قل اللہ پڑھو, یہ اپنے اوپر دم کرو, اور کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. جب ان چیزوں کو چھوڑو گے اللہ اس کے رسول کی اطاعت کو, تو اللہ تمہیں پھر ان لوگوں میں الجھائے گا, وہ شیطان تمہیں ان چیزوں میں ڈالے گا. پھر بات کو ختم کرتا ہوں. یہ جب عاملوں کا نام آتا ہے تو میرا دماغ پھر, کیونکہ میں اپنے رشتے داروں کو دیکھ رہا ہوں, وہ جا رہے ہیں, سگے چاچے سگے ماموں جا رہے ہیں. ایک دن میرے سگے رشتے دار نے کہا, بہت قریبی ہیں, ممکن ہے بیان سنے تو غصہ ہو, اس لیے نام نہیں لے رہا ان کا. انہوں نے کہا وہ آپ کے فلانے قریبی بزرگ نے
فلانے کی جن کے ذریعے آپریشن کروا کے پتھری نکالی. میں نے کہا نہیں نکالی, جھوٹ بول رہے ہو. جن کے ذریعے کسی کے گردے کی پتھری نکالنا کسی کے باپ میں دم نہیں ہے, خدا کی قسم. آپریشن کرنا جن کے ذریعے, وہ کہہ رہے ہیں جنات تو کر سکتے. میں نے کہا کر سکتے ہیں, اس کے مشورے پہ نہیں کر سکتے. میں نے کہا یہ میرا موبائل پروفائل پر ہے, اس کو بولو جنات کے ذریعے اس کو سائلنٹ پہ کر دے, یہاں پہ میں بیٹھا ہوا ہوں, نہیں کر کے دکھا سکتا. جو جن موبائل کو سائلنٹ پہ نہ کر سکے وہ آپریشن کہاں سے کرے گا؟ ڈاکٹر بننے کے لیے تو بہت بڑا انجینئر ہونا چاہیے. اور یاد رکھو یہ جو واقعات ہوتے ہیں نا, یوں کر دیا, یہ سب شعبدے ہوتے ہیں, نظر کے دھوکے ہوتے ہیں. نظر کا دھوکہ ایک باقاعدہ فن ہے, یہ سیکھا جاتا ہے. دیکھ نہیں رہے یوٹیوب پہ آج کل کیسے میجک شو آ رہے ہیں, جناب اس سے رومال سے کبوتر بنا کے نکال دیتا ہے, تو وہ نظر کا دھوکا ہوتا ہے. تو ان کے پاس بھی نظر کے مسمرزم ہوتا ہے, نظر کے دھوکے ہوتے ہیں. بعض دفعہ یہ بتا دیتے ہیں آپ کی جیب میں کیا ہے, بعض دفعہ بتا دیتے ہیں, دماغ پڑھ لیتے ہیں بعض دفعہ مسمرزم کر کے. لیکن اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا, بتا دیا تو کیا ہے جیب میں, دیکھ کے بتا دو جیب میں کیا ہے. اس سے نہ اس کو کوئی آپ کی بگڑی بنا سکے گا یہ, نہ آپ کا کوئی نقصان پہنچا سکے گا. اور ان لوگوں کا بزرگی سے کوئی تعلق نہیں ہوتا, یہ بزرگ بن کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں الو بنانے کے لیے لوگوں کو. چیخ چیخ کے تھک گئے مگر اپنے مولویوں کی سمجھ میں نہیں آ رہا باقیوں. پھر کوئی دیکھتا ہوں کوئی بہت بڑے مولوی صاحب جا کے کسی فراڈی سے بیعت ہو جاتے ہیں. جا کے دارالعلوم کورنگی کے مفتی, جامعۃ الرشید کے استاد, وہ ایسے روحانی عاملوں کے ہاتھ سے بیعت ہیں. حالانکہ دارالعلوم ہمارے لیے نظر میں قابل احترام ادارہ ہے, ان کے علماء ہمارے اکابر ہیں, مگر وہ عالم بھی اگر کسی فراڈی کے ہاتھ پہ روحانی کے ہاتھ سے بیعت ہوگا تو یاد رکھو میں پھر بھی اس روحانی کو نہیں مانگوں گا. میں کہوں گا کہ یہ روحانی اتنا بڑا فراڈی ہے کہ اس نے ایسی چال چلی ہے کہ اس نے اتنے بڑے عالم کو بیوقوف بنا دیا. ایک صاحب میرے پاس آئے, بس آخری بات کر کے بیان ختم کرتا ہوں, کہنے لگے کہ یہ جو ہے نا وہ فلانا عامل جس کو آپ فراڈی کہتے ہیں, اس کے ہاتھ پہ تو شیخ الحدیث بیعت ہیں. میں نے کہا اس شیخ الحدیث کے بیعت ہونے سے میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ فراڈی نہیں ہے, میں یہ کہوں گا وہ اتنا بڑا فراڈی ہے کہ اس نے شیخ الحدیث کو بھی بیوقوف بنا دیا. یہ فارمولا یاد رہے گا, جب کسی بڑے بزرگ کو دیکھو نا اس روحانی کے ہاتھ میں بیعت ہو رہا ہے جو تمہیں بیٹھ کے ذکر کرا رہا ہے اور کہہ رہے اس سے تمہارے جنہ اور سارے مسائل حل ہو جائیں گے, جو تمہیں ذکر کرا رہا ہے نا اللہ کی محبت پیدا کرانے کے لیے, بس وہ تو اللہ والا ہے. اور جو تمہیں کرانا نا یہ میرے سامنے بیٹھ کے یہ گھما لے اس سے تیری بیٹی کی شادی ہو جائے گی, تو اس کی محفل میں اگر کوئی بہت بڑا شیخ الحدیث بیٹھ رہا ہے تو اس روحانی پیر سے پھر بھی متاثر ہونے کی ضرورت نہیں ہے. بولو یہ اتنا بڑا فنکار ہے کہ اس نے اتنے بڑے بزرگ کو بھی بیوقوف بنا دیا. بزرگی الگ چیز ہے, حماقت الگ چیز ہے. بعض نیک ہوتے ہیں مگر احمق ہوتے ہیں, اور بعض نیک نہیں ہوتے مگر عقل مند ہوتے ہیں. اس پر ایک واقعہ بھی سناؤں گا. ایک بہت بڑے عامل نے ایک ایسے آدمی کو جو اپنے آپ کو نیک بھی نہیں کہتا اس کو بیوقوف بنانے کی کوشش کی, اس نے پکڑ لیا اس کو کہ تو الو بنا رہے ہمیں, اور جو بزرگ بیٹھے ہوئے تھے وہ بن گئے. دماغ کی صلاحیت ایک الگ چیز ہے, نیکی ایک الگ چیز ہے. ہر ذہین نیک نہیں ہوتا, اور ہر جو ہے نا بیوقوف, ہر گناہگار بیوقوف نہیں ہوتا. تو عقل ہونی چاہیے ان کمبختوں کو پکڑنے کے لیے. بنیان سونگھ رہا ہے, پجامے سونگھ رہا ہے تمہارے, بولے تو کیوں سونگھ رہا ہے میرا بنیان, شرم نہیں آتی تجھے؟ اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے. پھر انشاءاللہ ایک واقعہ سناؤں گا بیان کے بعد, اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.